नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, मार्च का महीना बरसगीर की तारीख़ में बहुत अहम महीना रहा है। इसी मार्च के 23 को मिंटो पार्क, जो अब इकबाल पार्क हो चुका हुआ है और जहाँ मीनार पाकिस्तान की बुलंद बाला इमारत खड़ी है, वहाँ पर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सदारत के अंदर एक इजलास हुआ था, बहुत बड़ा इजलास, जिसमें बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमान जो थे दूर दराज से वहाँ पहुँचे थे और करारदाद पाकिस्तान पेश की गई थी। इसी मार्च की 23 तारीख को पलटन मैदान ढाका में उस वक्त के मुंतखब वज़ीर आज़म ने एक बहुत बड़ा जलसा किया था और उस जलसे के अंदर बंगालियों ने इस कदर जोश व खरोश से शिरकत की थी कि उससे घबरा के उस वक्त की हुकूमत और उसके साथ एक अपोजिशन पार्टी लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मिल के 25 मार्च से इलेक्शंस की उस सारे के सारे रिज़ल्ट्स को नामंजूर करते हुए वहाँ पर आर्मी एक्शन का आगाज़ किया था और फिर जिसके नतीजे में बांग्लादेश बन गया था। आज तकरीबन 83 साल के बाद इमरान खान ने वहाँ एक बहुत बड़ा जलसा किया है। अगरचे कि इमरान खान इससे पहले भी एक जलसा कर चुके हैं और उससे पहले बेनज़ीर यहाँ पर जलसा कर चुकी हैं, लेकिन कल का जलसा बहुत अहम है। उसकी एक बुनियादी वजह ये थी कि इस जलसे के लिए वो तमाम तर रियासती क़ुव्वतें जो थीं इसको ख़त्म करने और इस तक हाज़रीन को ना पहुँचने की पूरी तगदो कर चुकी थीं, लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान ने ये साबित कर दिया, बल्कि अवाम ने ये साबित कर दिया कि इमरान खान के साथ 83 साल पहले कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सियासत और इमरान खान की सियासत दोनों में बहुत हद तक मुमासलत है, बल्कि इन दोनों की शायद इतनी मुमासलत नहीं है, इनके मुखालफीन की मुमासलत बहुत हैरान कुन है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जब सियासत में आए तो उस वक़्त उन्होंने कांग्रेस से आगाज़ किया था और फिर उसके बाद उनको अंदाज़ा हुआ कि हिंदू इज़ इनकरेजिबल, हिंदू जो है वो एक नाकाबिल इस्लाह कौम है। मग़रब में पढ़े थे, मग़रब में ही रहते बसते थे, यहाँ तक कि 1935 में सियासत को छोड़ के मग़रब में ही जाके उन्होंने कानून की तालीम शुरू कर दी थी। उस कायद आज़म को पूरे बरसगीर पाक व हिंद के उलमाए किराम जो थे वो समझते थे कि ये एक ऐसा शख्स अचानक दर आया है जिसकी हमारे मज़हब से, दीन से, इन सारी चीज़ों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन उस बरसगीर पाक व हिंद में एक ऐसा शख्स था कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बसीरत अता फरमाई थी, जो कहता था कि देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। वो अल्लामा इकबाल, उन्होंने कायद आज़म को चुना, मुकम्मल तौर पे खिलाफत इस्लामिया का हामी और एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेके ताब खाके काशगर का नारा लगाने वाला, उसको कायद आज़म में ऐसी क्या चीज़ नज़र आई थी कि उन्होंने कायद आज़म का साथ दिया। उसकी बुनियादी वजह यही थी कि अहले नज़र ये समझते हैं कि जब इंसानों के दिल अल्लाह ताला किसी एक शख्स की तरफ फेर देता है तो उस शख्स से अल्लाह तबारक व तआला कोई बहुत बड़ा काम लेना चाहता है। तो इसलिए बेहतर ये होता है कि उस शख्स को किसी न किसी हद तक उस शख्स की मदद की जाए ताकि अल्लाह तबारक व तआला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस कवानीन को उस शख्स के ज़रिए इस मुल्क में नाफिज किया जा सके। लेकिन कायद आज़म की हमायत 2 या 3 लोगों ने की उलमा में से, मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी, मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी और मशाइख की एक बहुत बड़ी तादाद थी जो कि पीर जमात अली शाह साहब थे, वो उनके साथ थे। यहाँ तक कि आप अंदाज़ा करें तकरीबन हर मसलक के छोटे मोटे उलमा ने कायद आज़म की मुखालफत की, यहाँ तक कि ऑल इंडिया शिया कौंसिल, जो कि ज़ाहिर बात है कायद आज़म पास असना शरिया थे, उसके बावजूद भी उन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत में लखनऊ में करारदाद पास की। कायद आज़म की मुखालफत करने वाले बिल्कुल वैसे ही इल्ज़ामात जो थे वो अपने जलसों में और जुलूसों में कायद आज़म के बारे में कहते थे कि जो आज इस वक्त इमरान खान के बारे में कहे जाते हैं। उस वक़्त तभी इसराइल नहीं बना था, इसलिए यहूदी एजेंट या यहूदी लॉबी की कोई इस्तिलाह मौजूद नहीं थी, इसलिए कायद आज़म को अंग्रेज़ का एजेंट कहा जाता था और कहा जाता था कि अंग्रेज़ ने कायद आज़म को बरसगीर पाक व हिंद के लोगों को मुनक़सिम करने के लिए, तक़सीम करने के लिए
لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی پر عمل کرتے ہوئے کھڑا کیا ہے۔ اس میں دونوں شریک تھے، قوم پرست رہنماؤں میں سے غفار خان صاحب، ان کے چیلے چانٹے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی لوگ وہ جو کہ بلوچ علاقوں کے اندر تھے یا باقی جگہوں پہ تھے، وہ قائد اعظم کی مخالفت کرتے تھے۔ علماء اکرام جس طرح کے الزامات لگاتے تھے، وہ الزامات اتنے گھنونے ہیں کہ بیان کرتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے۔ کہا جاتا تھا کہ یہ شخص جو ہے، اس کی اپنی بیٹی جو ہے، اس نے پارسی سے شادی کر لی ہے اور یہ اس کی تربیت کا اثر ہے۔ کہا جاتا تھا کہ یہ شخص جو تھا، اس کا ایک دوست تھا، اس کے دوست کے پاس چھٹیاں گزارنے گیا اور اس شخص نے اس گھر پہ شبخون مار دیا اور اس کی بیٹی رتی دیوی کو پھنسا لیا اور اس سے شادی کر لی۔ کہا جاتا تھا کہ یہ سور کھاتے ہیں، یہ شراب پیتا ہے، 6 فٹ کے قد پہ اسلام نافذ نہیں کر سکتا۔ تمام علماء اکرام جو تھے قائد اعظم کے بارے میں یہی کہتے تھے کہ مغرب زدہ شخص ہے، اور وہ تمام القابات جو کہ آج، کیونکہ ہم قائد اعظم کو آج عزت و توقیر سے اس لیے دیکھتے ہیں کہ ہم اس دور میں زندہ نہیں تھے۔ جو لوگ اس دور میں زندہ تھے، ان لوگوں کو معلوم ہے کہ ایسے ایسے لوگ بھی تھے کہ جو مظہر علی اظہر جیسے لوگ جو کھڑے ہو کے جلسوں میں کہتے تھے کہ ایک کافرہ عورت کے لیے دین کو چھوڑا، یہ قائد اعظم ہے کہ ہے کافر اعظم، اور مجمع پورا کا پورا نعرہ تکبیر بلند کیا کرتا تھا۔ مولانا مودودی جو کہ دو قومی نظریہ کے حامی تھے اور مسئلہ قومیت لکھی تھی، انہوں نے بھی مسلم لیگ کی پوری قیادت کے خلاف مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش کی کتاب لکھی ہے۔ اس کا ایک ایک صفحہ بتاتا ہے کہ نہیں، یہ شخص جو ہے، یہ لوگ جو ہیں، یہ اسلام نافذ کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ دیوبند کی اکثریت ان کے خلاف تھی، اور ان کے علماء جس طرح لہک لہک کے قائد اعظم کی افسانوی داستانیں سناتے تھے، آپ کو اس کا اندازہ آج کے علماء کے سے بھی ہو سکتا ہے۔ آڈیو اور ویڈیو لیک سبھی نہیں آئی تھی، ورنہ شاید قائد اعظم کی کوئی آڈیو لیک آتی اور اسے سنایا جاتا، یا کوئی ویڈیو لیک ہوتی تو ویڈیو لیک جو ہے لوگوں کے اندر پھیلا دی جاتی۔ لیکن ان کی کردار کشی جس سطح پر کی گئی، اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے۔ کتنے عجیب و غریب صورتحال میں ہوں گے وہ لوگ، علامہ شبیر احمد عثمانی جیسے، مولانا ظفر احمد انصاری جیسے، اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا پیر جماعت علی شاہ صاحب جیسے، اور بریلی کے علماء جن میں بدایونی صاحب وغیرہ شامل تھے، وہ کتنے تکلیف میں ہوتے ہوں گے جب وہ سارے اعتراضات ان پہ کیے جاتے تھے کہ یہ دیکھیں ان کو کیا ہو گیا ہے، ان کو دین اللہ نے پڑھایا تھا، ان کو سکھایا تھا، سب کچھ کیا تھا، اور کیسے شخص کے ہاتھ میں آ گئے ہیں کہ جس شخص کے 6 فٹ پہ بھی اسلام نافذ نہیں ہوتا۔ یہ وہ بنیادی غلطی تھی جو اس وقت کے علماء نے کی، ان کی مذہبی جماعتوں نے کی، جس کو پاکستان نے 75 سال تک بھگتا۔ قائد اعظم جس طرح کے شخص تھے، ان کی تقریروں سے جس طرح اسلام کے بارے میں محبت اور اسلام کے بارے میں چاہت اور اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے جو تگ و دو تھی، وہ نظر آتی تھی، اس کسی اور شخص میں نظر نہیں آتی تھی جو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو مقبولیت کا درجہ دیا ہو۔ ان کی جو 11 اگست والی تقریر کو مثال دیا جاتا ہے، اس کے خود مخالفت کرنے کے لیے، خود اس کے وضاحت کرنے کے لیے کہ میں سیکولر نہیں ہوں، قائد اعظم نے باقاعدہ بار ایسوسیشن کراچی میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا، "There are people who creating mischief that we will abandon the Sharia law." بہت سے لوگ ہیں جو اس وقت ایک شرارت کر رہے ہیں کہ ہم شریعت کے قانون کو چھوڑ دیں گے۔ شریعہ لا از ایز applicable as it was 1300 years ago۔ شریعت کا قانون آج بھی ویسے ہی نافذ العمل ہے جیسے 1300 سال پہلے تھا۔ اور ان کی جو تقریر ہے، وہ اسٹیٹ بینک کے افتتاح میں، وہ تقریر تو ایسی ہے کہ جیسے ایک شخص پورے مغربی نظام کا ناقد ہو۔ انہوں نے اسٹیٹ بینک والوں سے کہا تھا کہ آپ ایک ایسا معاشی نظام ترتیب دیں جو اسلام کے اصولوں کے مطابق ہو، اور پھر بات یہاں روکی نہیں، کہا "The Western civilization, Western economic system has created such a mess that only a miracle can save this universe from it." کہ اتنا گند ڈال دیا ہے مغربی نظام نے کہ جس سے شاید کوئی معجزہ اسے بچا سکے۔ یہاں تک تنقید کی کہ 2 جنگیں بھی اسی مغربی معاشی نظام کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ اس وقت قائد اعظم کا اگر یہ علماء ساتھ دے دیتے تو قائد اعظم کے ارد گرد وہ لوگ جو آج 11 اگست کی تقریریں لہراتے ہیں اور جو کہتے ہیں کہ قائد اعظم ایک سیکولر تھا، قائد اعظم کبھی سیکولر نہ ہوتا۔
اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ تمام علماء کرام بنیادی طور پر جو اپنی اپنی سیاسی مذہبی تنظیمیں رکھتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک وہ اقتدار کی کرسی پر خود نہیں بیٹھیں گے اس وقت تک اسلام نافذ نہیں ہو سکتا، اس تک اللہ کا کوئی قانون نافذ نہیں ہو سکتا۔ ہم ہوں گے اور ہمارے احباب ہوں گے تو وہ ہوں گے۔ اسی طرح ان کے درمیان آپس کے اختلاف اس قسم کے ہیں کہ اگر کوئی دیوبند کا عالم جو ہے وہ اگر خلافت کی کرسی پہ بیٹھ جائے تو بریلوی اس کو نہیں مانیں گے، اور بریلوی عالم بیٹھ جائے تو دیوبند کے لوگ نہیں مانیں گے۔ ان کی یہ اتنی بڑی غلطی تھی جس کا بھگتان 75 سال تک لوگوں کو بھگتنا پڑا، اور پہلے 1.5 سال کے اندر ہی ان علماء کو اندازہ ہو گیا کہ قائد اعظم ہماری غلطی کی وجہ سے قائد اعظم کے ارد گرد وہ یونینسٹ لوگ اکٹھے ہو گئے تھے، کیونکہ قائد اعظم کے پاس پھر اور لوگ موجود نہیں تھے کہ جن سے ہمیں 1.5 سال جد و جہد کر کے جیلیں کاٹ کے یہ بنوانا پڑا کہ یہ ملک اسلام کے نام پہ بنا تھا اور قرارداد مقاصد جو ہے وہ منظور کروائی گئی۔ یہ عجیب و غریب کہانی ہے، اور اس کہانی کو آگے اگر ہم لے کے چلیں تو پھر اس کے بعد پاکستان کے اندر کوئی اتنا بڑا پاپولر لیڈر نہیں آیا۔ خود ذوالفقار علی بھٹو صرف سندھ اور پنجاب تک محدود تھا۔ کے پی کے میں، جیسے اس وقت سرور سرحد کہتے تھے بلوچستان میں، وہ ایک اجنبی تھا۔ اس وہاں پر صرف اور صرف نیشنل عوامی پارٹی اور جمعیت علماء اسلام کی حکومت تھی۔ دونوں صوبوں میں انہوں نے ہی حکومت قائم کی تھی۔ ایسٹ مشرقی پاکستان جہاں قائد اعظم جو تھے ان کی مسلم لیگ قائم ہوئی تھی، وہاں بھی ذوالفقار علی بھٹو کو کوئی پہچانتا نہیں تھا۔ شیخ مجیب الرحمن وہاں کا، جسے کہتے ہیں بلا شرکت غیر حکمران تھا، جس نے 162 سیٹوں میں سے 160 سیٹیں حاصل کی تھیں، اور وہاں اس کی اپوزیشن تک موجود نہیں تھی۔ اس پوری تاریخ کے بعد کوئی اور ایسا لیڈر پیدا نہیں ہوا کہ جس کو برصغیر پاک و ہند کے بعد اس نئے بننے والے پاکستان کے اندر مقبولیت حاصل ہوئی ہو۔ عمران خان جو ہیں وہ اس ایک 24 سال 25 سال کی اسی طرح کی ایک لمبی جد و جہد ہے، جیسے قائد اعظم کی تھی ویسی جد و جہد ہے۔ کبھی مقبولیت ہوئی کبھی نہیں، وہی کیفیت جو کہ 1936 کے انتخابات میں قائد اعظم کی تھی کہ پورے ملک میں ہار گئے تھے، شاید 2 یا 3 سیٹیں حاصل کی تھیں، اسی کیفیت کے اندر آئے۔ لیکن 10 اپریل کے بعد عمران خان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مقبولیت عطا کی۔ اس وقت وہی غلطی دوبارہ دہرانا ایسے ہی ہے کہ جیسے ہم 1947 کی وہی غلطی دہرا دیں کہ جو اس وقت دہرائی گئی تھی۔ لیکن آج بھی عالم وہی ہے، آج بھی تانے ایسے ہی ملتے ہیں۔ آج بھی کہا جاتا ہے اس کی ایک ٹیریان بیٹی ہے جس کو وہ اون نہیں کرتا۔ آج بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں وہ سیکولر ہیں۔ آج اب ایک اور تانا بھی شامل ہو گیا ہے کہ قادیانی جو ہے وہ نواز ہے، اب یہودی کیونکہ اسرائیل بن گیا ہے۔ حالانکہ قائد اعظم کے خلاف اس وقت چونکہ قادیانیوں کا مسئلہ اتنا بڑا گالی نہیں بنا تھا، اس لیے قائد اعظم کے ساتھ سر ظفر اللہ بھی موجود تھے، لیکن قائد اعظم کو کبھی یہ تانا کسی نے اس وقت نہیں دیا تھا۔ لیکن چونکہ اب ایک قادیانی جو ہے اس کے بارے میں ایک شرح صدر ہو گئی ہے، اور ہم تمام سمجھتے ہیں کہ قادیانی جو ہے وہ ایک کافر ہے، اس لیے قادیانی جو ہے اس کافر ہیں، اور واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر انہوں نے ڈاکہ مالا ہے، اس لیے کسی عام آدمیوں کا آپ بڑے آرام سے قادیانی کہہ سکتے ہیں، اور اس کو فتویٰ جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ جب چاہیں اس کو کہہ دیں۔ عمران خان کے نکالے جانے کے بعد شاید وہ اس حد تک مقبول عام نہ ہوتا جتنا نکالے جانے کے بعد وہ مقبول عام ہوا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ تقریباً 50 سال سے پاکستان کی سیاست 2 ایسے خاندانوں کے ہاتھ میں گھومتی پھرتی رہی، اور وہ اس کو اس طرح جیسے شٹل کاک ہوتا ہے اس طرح گھماتے رہے کہ ایک کرپشن کرتا تھا تو دوسرا اس پر الزامات لگاتا تھا، دوسرا کرپشن کرتا تھا تو پھر پہلے والا اس پر الزام لگاتا تھا، اور پھر آخرکار جب دونوں ہی مشرف کے زمانے میں راندہ درگاہ ہو گئے تو دونوں نے برطانیہ میں بیٹھ کے کہا کہ ہم ایک دوسرے کی کرپشن کا دفاع کریں گے، اور انہوں نے دفاع کیا اور آج تک کرتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کی حکمرانی علیحدہ ہوتی ہے، الیکشنز میں آتے ہیں تو ایک دوسرے کو گالیاں بھی دیتے ہیں۔ عوام بری طرح مایوس تھے، اس مایوسی میں عمران خان جو تھا وہ ویسے ہی ایک صورتحال کے طور پہ ابھر کر سامنے آ گیا، اور لوگوں کو کوئی اور شخصیت نظر نہ آئی، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے دل عمران خان کی جانب پھیر دیے۔ کل کا جلسہ عمران خان کی قیادت پر مہر تصدیق تھی۔ کل کے آج بھی عمران خان کے بارے میں آڈیو ہیں، ویڈیو لیکس ہیں، اور کل بھی قائد اعظم کے بارے میں جتنے بھی لوگ الزامات لگاتے تھے لوگ ان کو تسلیم نہیں کرتے تھے۔
किसी ने सवाल नहीं किया था उस वक़्त भी कि क्यों हमारा क्या ताल्लुक़ है, कि हम क्यों उससे सवाल पूछते रहें कि आपकी बेटी जो है वो पारसी से क्यों शादी की। यही कैफ़ियत इमरान ख़ान की है कि कोई बड़े से बड़ा इल्ज़ाम जो है वो उसकी शख्सियत और उसके किरदार और लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत को ख़त्म नहीं कर सका। आज भी उलमा इकराम वैसी ही गलती कर रहे हैं कि जैसी गलती वो इससे पहले कर रहे थे। कायद आज़म जो थे उन्होंने भी इस मुल्क के अंदर एक ही नारा दिया था कि मुसलमान और हिंदू दो बिल्कुल अलहदा कौमें हैं और हमारी बुनियाद पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह है, इसलिए हमको अलहदा एक ममलकत खुदादाद पाकिस्तान चाहिए। लीडर का काम सिर्फ इस्तिलाहात देना होता है, उसके बाद उलमाए कराम का और लोगों का काम होता है कि कैसे इन इस्तिलाहात की बुनियाद पर आगे बढ़ते हैं। इमरान ख़ान ने भी इस सारे के सारे माहौल में जो 20-25 साल का सेकुलर माहौल था, उस सेकुलर माहौल के अंदर इमरान ख़ान ने पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे को दोबारा इसी मीनारे पाकिस्तान पे ज़िंदा किया। उसने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की बात की। उसने ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब जो है कि कोई इलाह नहीं, वो बात गुफ्तगू की। जिस ज़माने में कायद आज़म की मुस्लिम लीग के अंदर ख़वातीन जो थीं वो आई थीं और ख़वातीन की एक पूरा विंग था, उस ज़माने में ना जमीयत उलमा इस्लाम, ना जमीयत उलमा पाकिस्तान, ना जमीयत उलमा हिंद, किसी ना इवन जहाँ तक कि जमात इस्लामी में भी किसी खातून का कोई दखल नहीं था। और अक्सर ये कहा जाता था कि ये देखें ये मग़रब ज़दा औरतें हैं जो कायद आज़म के साथ हैं। ये इल्ज़ाम आज इमरान ख़ान पर भी लगाया जाता है, लेकिन जो गलती उस वक़्त कायद आज़म के साथ इन उलमा ने की और उसको पाकिस्तान ने 75 साल भुगता, वही गलती जो है आज दोबारा इमरान ख़ान के हवाले से की जा रही है। कल इमरान ख़ान पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनता है या नहीं बनता, ये सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को इल्म है। कल इमरान ख़ान जो है वो पाकिस्तान की रबाक दौर संभालता है या नहीं, ये अल्लाह तबारक व तआला को पता है। लेकिन एक बात तय है कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ के अंदर अल्लाह ने जो कहता है कि लोगों के दिल मेरी 2 उंगलियों के दरमियान है, उसने सिर्फ़ और सिर्फ कायद आज़म और अल्लामा इकबाल और इमरान ख़ान के लिए उसने बदले हैं। वो लोग जो कहते हैं और हदीसें सुनाते हैं कि मेरा सवाद आज़म या बड़ा गिरोह कभी गुमराह नहीं होगा, उनको शायद सवाद आज़म अपने आप में ही नज़र आता है कि उलमा का एक बड़ा गिरोह नहीं गुमराह होगा। आज भी हालात बिल्कुल वैसे हैं, लेकिन एक बात याद रखें, पाकिस्तान टर्निंग टाइम्स में है। कायद आज़म को इतनी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा था जितनी मुश्किलात का सामना इमरान ख़ान को पड़ा है। कायद आज़म के घर पे आज तक कभी किसी ने जाके रेड नहीं किया था और बुलडोज़र लेके नहीं गया था। यहाँ तक कि पाकिस्तान के किसी भी मुंतखब वज़ीर आज़म के घर पे ना जाती उम्रा में ना बिलावल हाउस में कोई शख्स इस तरह बुलडोज़र लेके गए। आज तक किसी के जलसे को रोकने के लिए ऐसे कंटेनर नहीं लगाए गए थे। आज तक किसी के जलसे को रोकने के लिए पूरे पाकिस्तान में इस तरह गिरफ्तारियां नहीं की गई थी। ये जलसे होते थे। बेनज़ीर जब 1986 में आई थी तो उसके घर पे कोई हमला नहीं हुआ था, ना ही पीपल्स पार्टी के लोग जो है उस वक्त गिरफ्तार हुए थे, हालांकि ज़ियाउल हक़ था। ऑल ऑड्स के अंदर, तमाम मुश्किलात के अंदर इमरान ख़ान ने कल जो जलसा कर दिया है, ये पाकिस्तान की तारीख़ रकम करने के लिए काफ़ी है। कल इमरान ख़ान बरसदार आता है या नहीं आता। अगर आता है तो उसके बाद देखना ये होगा कि क्या फिर उलमा को वैसी ही जंग करनी पड़ जाएगी जैसी कायद आज़म के साथ की थी और उसके इर्द गिर्द सेकुलर्स जो थे वो इकट्ठे हो गए थे, या शायद हम उस दौर में बदल जाएं। एक अल्लामा इकबाल को, जिसे हमारे बुज़ुर्ग और हमारे सूफिया जो हैं वो दरवेश लाहौरी कहते हैं, उसको अल्लाह ने ये बसीरत अता फरमा दी थी कि वो देख रहा था कि एक शख्स जो है वो इस मुल्क की तकदीर बदल सकता है और अगर हम साथ दें तो हम इस मुल्क में दीन नाफज कर सकते हैं। उसने इसका ऐलान कर दिया था। लेकिन शायद इस वक्त इस पाकिस्तान में ना कोई इकबाल लाहौरी है, ना कोई शब्बीर अहमद उस्मानी है, ना कोई ज़फ़र अहमद अंसारी है और ना शायद कोई पीर जमात अली शाह। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।